السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی نبینا الکریم وعلى آلہ واصحابہ اجمعین ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن. سامعين الكرام اور ہماری دینی و ملی ماں اور بہنوں اور عزیز بچوں اور بچیوں، آج ایک اہم ترین سوال کا جواب لے کر حاضر خدمت ہوا ہوں. سوال یہ ہے کہ حیض کی حالت میں، ماہواری کی حالت میں بیوی سے ہم بستری کرنا، جمع کرنا کیسا ہے اور اس کا حکم کیا ہے؟ اس میں کوئی شک نہیں کہ مسلم سماج کے اندر، چاہے وہ مرد ہوں یا عورت، دینی احکام و مسائل کے بارے میں اکثر و بیشتر جہالت، نادانی پائی جاتی ہے، اور امت کی مائیں، خاص طور پر عورتیں، تو اپنے بہت سارے خصوصی مسائل بھی نہیں جانتی ہیں. حیض کے مسائل، ماہواری کے مسائل، نفاس کے مسائل، استحاضہ کے مسائل وغیرہ وغیرہ. اور چونکہ خطبے جمعہ وغیرہ میں، دعوتی پروگراموں میں، دینی مجلسوں میں ایسے مسائل پر روشنی نہیں ڈالی جاتی، اس وجہ سے بہت سارے نوجوان، بہت سارے مرد حضرات بھی یہ مسئلہ نہیں جانتے ہیں. اور اس ایسے مسائل پر عورتیں یا مرد سوال بھی نہیں کرتے، ان کو وہاں حیا اور شرم دامنگیر ہو جاتی ہے. اور بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ عورتوں کے مسائل پہ یا اس طرح باریک مسائل پر جن کا تعلق، اہم تعلق دین سے ہے، اگر بیان کیا جائے تو لوگ بے حیا مولوی کہتے ہیں، مولوی بے حیا مولوی کہہ دیتے ہیں، یا سکسی مولوی کہہ دیتے ہیں، یا ماڈرن مولوی کہہ سکتے ہیں، حالانکہ یہ سب دین کے مسائل ہیں. ہمیں اور آپ کو یہ بات معلوم ہونا چاہیے، معلوم ہونی چاہیے، چاہے مرد ہو یا عورت، کہ اللہ تعالی نے آدم کی بچیوں پر کچھ چیز کو واجب کر دیا ہے جو ان کی صحت کے لیے اور دیگر امور میں ان کے لیے کارآمد اور مفید ہے، اور انہی میں سے حیض ہے. جو ایک لڑکی کے بالغ ہونے کے بعد جب وہ سن بلوغت کو پہنچ جاتی ہے تو حیض آنا شروع ہوتا ہے، بلکہ بالغ ہونے کی، بچی کے بالغ ہونے کی نشانیوں میں سے ایک نشانی حیض بھی ہے، جسے ماؤں کو سمجھنا چاہیے، اپنے بچیوں کو سمجھانا چاہیے. حالت حیض میں چند کام کرنا حرام، ناجائز اور منع ہے. نماز پڑھنا، ماہواری شروع ہو گئی، حیض کا آنا شروع ہو گیا، اب نماز پڑھنا حرام اور ناجائز. یہاں تک کہ دوران نماز بھی حیض آ جائے تو فوراً ہی اس کو نماز توڑ دینا پڑے گا. خانہ کعبہ کا طواف کرنا حرام اور ناجائز، منع ہو جاتا ہے. روزہ رکھنا رمضان کے دنوں میں یا نفلی روزے کی حالت میں، اگر ماہواری آ گئی، حیض آ گیا تو فوراً روزہ ٹوٹ جائے گا. ہاں یہاں یہ بات واضح ہے کہ مدت حیض یا ماہواری میں، حیض اور ماہواری کی مدت میں جو روزہ ٹوٹا ہے اس کی قضا کرنی پڑے گی،
رمضان کے بعد اسے پورا کرنا پڑے گا، البتہ نماز کی قضا نہیں ہے۔ تو نماز، روزہ، خانہ کعبہ کا طواف۔ اسی طریقے سے ماہواری والی عورت، جسے ماہواری چل رہا ہے، وہ مسجد کے اندر ٹک نہیں سکتی اور مسجد کے اندر ٹھہر نہیں سکتی، البتہ اگر گزرنے کی کوئی اشد ضرورت ہو تو وہ گزر سکتی ہے۔ اسی طریقے سے ماہواری والی عورت قرآن کریم، صاف قرآن کریم، بنا ہاتھ میں دستانہ یا کور لگائے ہوئے نہیں پہن سکتی ہے۔ اسی طریقے سے جیسے ہی ماہواری یا حیض شروع ہو گیا، ہر مرد کو جاننا چاہیے اور ہر عورت کو جاننا چاہیے، حیض شروع ہوا فوراً وہ اپنے شوہر کے لیے ہم بستری کے طور پر استعمال نہیں کی جا سکتی، اس حیض والی عورت سے، ماہواری والی عورت سے ہم بستری کرنا، جمع کرنا، شوہر ہونے کا خصوصی خاص حق حاصل کرنا، یہ حرام اور ناجائز ہے، اور دونوں کو بچنا ضروری ہے۔ عورت کے لیے بھی حرام ہے کہ وہ شوہر کو آمادہ کرے حالت حیض میں، ماہواری کی حالت میں ہم بستری کرنے کے لیے، اور وہ راضی رہے، عورت کے لیے بھی منع ہے اور مرد کے لیے بھی حرام اور ناجائز ہے۔ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 222 کے اندر اللہ تعالی نے فرمایا، وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْمَحِيضِ قُلْ هُوَ أَذًى فَاعْتَزِلُوا النِّسَاءَ فِي الْمَحِيضِ وَلَا تَقْرَبُوهُنَّ حَتَّى يَطْهُرْنَ۔ دراصل معاملہ یہ تھا کہ یہودیوں کے ہاں، نصرانیوں کے ہاں ایک عادت یہ تھی کہ جب کسی بھی عورت کو ماہواری آنا شروع ہو جاتی ہے، حیض آنا شروع ہو جاتا، تو اس کو بالکل بائیکاٹ کر دیتے، اس کو منحوس رکھتے، اس کا ساتھ نہ اٹھنا بیٹھنا، نہ لیٹنا بیٹھنا، نہ اس کا پکایا ہوا کھانا کھانا، بالکل منحوس، ایک دم الگ تھلگ کر دیتے تھے، وہ منحوس ہے، وہ ناپاک ہے مکمل طریقے سے، اب اس سے بات چیت نہیں کر سکتی، اس سے لطف اندوزی نہیں ہو سکتی، اور اس کا پکایا ہوا کھایا نہیں جستا وغیرہ وغیرہ، یہ یہودیوں کا عادت تھی۔ لیکن اسلام میں صرف جن کاموں کو میں نے بتلایا ہے حالت حیض میں، وہی کام حیض والی عورت، ماہواری والی عورت کے لیے حرام ہے، باقی سارا کام حلال، جائز، درست ہے۔ تو اس موقع پر یہ آیت کریمہ اتری جس کا ترجمہ یہ ہے کہ اے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، آپ سے حیض کے بارے میں سوال کرتے ہیں، دریافت کرتے ہیں، تو کہہ دو کہ وہ تو نجاست ہے، گندگی ہے، ناپاکی ہے، چنانچہ حیض کے دنوں میں عورتوں سے دور رہو۔ حیض کے دنوں میں فاعتزل النساء فی المحیض، حیض کے دنوں میں عورتوں سے دور رہو۔ یہاں اس کا مطلب سمجھ لیجئے گا، اللہ تعالی نے محیض کہا، یعنی حیض کی حالت میں، ماہواری کی حالت میں، اس جگہ سے دور رہو جہاں سے حیض کا خون آتا ہے۔ یہ مطلب نہیں کہ عورت سے بالکل الگ تھلگ رہو، اس کے ساتھ سو نہیں، اس سے بات چیت نہ کرو، اس کے ساتھ ہنسی مذاق نہ کرو، چمن چاٹی نہ کرو، اور اس کا پکا ہوا کھانا، یہ مطلب نہیں، یعنی اس جگہ سے بچو، دور رہو، اس جگہ کا استعمال نہ کرو جہاں سے حیض کا خون آتا ہے، مراد ہم بستری نہ کرو، جمع نہ کرو، اور جب تک پاک، کب تک نہ کرو، جب تک وہ پاک نہ ہو جائیں، ان سے حیض کی حالت میں ہم بستری کے لیے قریب نہ ہو۔ تو اس آیت کریمہ سے یہ بات ثابت ہوئی کہ حالت حیض میں، ماہواری کی حالت میں ہم بستری کرنے سے، جمع کرنے سے اللہ تعالی نے منع کیا ہے۔ کس جگہ ہم بستری کرنے سے، کس جگہ جمع کرنے سے؟ اس جگہ جہاں سے حیض کا خون آتا ہے۔ باقی بھائی ظاہر سی بات ہے، عورت کے جسم کا ایک حصہ ہے، جو پیچھے والا حصہ ہمیشہ ہمیشہ نہ، بہت بڑا گناہ، اللہ محفوظ رکھے، ایک ہی جگہ حلال ہے، لیکن حالت حیض میں،
حالت ماہواری میں، حالت نفاس میں وہ بھی حرام ہے. اس کے علاوہ اپنی خواہش کی تکمیل آپ اس کے جسم کے دوسرے انداز سے، دوسری جگہوں سے آپ کر سکتے ہو، جیسا کہ اللہ کے رسول اکرم نے فرمایا اعملوا کل شیء الا النکاح، حائضہ عورت کے ساتھ سب کچھ کر سکتے ہو جہاں کرنا ہے سوائے ہم بستری کے. تو معلوم ہوا کہ ماہواری کی حالت میں، حیض کی حالت میں، اسی طرح ڈیلیوری کے بعد جو خون آتا ہے، اس حالت میں عورت سے جمع کرنا، ہم بستری کرنا خاص جگہ پر حرام، ناجائز اور بڑا گناہ ہے. لیکن مسئلے کے بارے میں عدم جانکاری کے باعث بہت سارے نوجوان مرد اور عورت، بلکہ بوڑھے بھی، اس طرح کے کام کر جاتے ہیں اور اس کو کوئی معیوب نہیں سمجھا جاتا ہے، اور اس کو کوئی ہلکے، اس کو سب ہلکے میں لیتے، بھائی وہ شوہر ہے، وہ بیوی ہے. جہالت کی وجہ سے، نادانی کی وجہ سے، حالانکہ عورتوں کو اس طرح کے مسائل اور مردوں کو اس طرح کے مسائل بتلانا ضروری ہے. اور اگر آپ لوگ برا نہ لگے تو اس بات کو دعوے کے ساتھ بڑی ذمہ داری سے کہی جا سکتی کہ بہت سارے نوجوان اس کی پرواہ نہیں کرتے، اس کی فکر نہیں کرتے، نہ نوجوان مرد اور نہ نوجوان عورتیں، اس کو ہلکا سمجھتے ہیں، حالانکہ ایسا کرنا حرام ہے، ناجائز ہے، بڑا گناہ ہے. شریعت نے اس پر کفارہ رکھا ہے، خاص طور پر وہ حضرات جو باہر دنیا میں رہتے ہیں، سفر میں رہتے ہیں، دو سال کے بعد، ایک سال کے بعد، چھ مہینے کے بعد اپنے گھروں میں آتے ہیں اور بیویوں کے ساتھ یہ معاملہ ہوتا ہے، اس حالت میں اکثر نوجوانوں نے بیان کیا مولانا کیا کیا جائے، کفارہ کیسے ادا کریں، اس پر کفارہ بھی ہے. میرے بھائیو، جب تک عورت پاک ہو کر غسل نہیں کر لیتی تب تک شوہر کے لیے عورت جائز نہیں ہے کہ وہ اسے چھوئے. ہم بستری مراد ہے، چھوئے مطلب ہم بستری مراد ہے، یعنی جب عورت کے حیض کا خون آنا، ماہواری کا خون آنا بند ہو جائے اور عورت غسل کر لے. اکثر علماء نے اسی بات کو کہا، حیض کا آنا، خون کا آنا بند ہو گیا اور عورت نے پاکی حاصل کرنے کی نیت سے غسل کر لیا، تب اس کے بعد ایسی عورت سے ہم بستری کرنا جائز ہے. کیونکہ اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 222 سے کہ بیان فرما فَإِذَا تَطَهَرْنَا فَأْتُوهُنَّ من حیث امرکم اللہ، یعنی عورتیں جب حیض کی حالت میں ہو تو ان سے ہم بستری نہ کرو، جمع نہ کرو، لیکن جب وہ پاک ہو جائے، جب وہ پاک ہو جائے، اب پاک کب ہوگی، کیا حیض کا خون ختم ہوتے ہی یا نہانے کے بعد؟ تو دونوں رائے پائے جاتے ہیں، لیکن اکثر لوگوں نے یہی بات کہی ہے کہ حیض کے خون کا آنا بند ہو جائے اور عورت غسل بھی کر لے تب اس کے بعد وہ ہم بستری کے لائق ہو جائے گی، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے ہاں جب وہ پاک ہو جائے تو ان کے پاس اس راستے سے جاؤ جس راستے سے اللہ تعالیٰ نے تمہیں حکم دیا ہے. اور اس گناہ کی قباحت حالت حیض میں، ماہواری کی حالت میں اپنی بیویوں سے ہم بستری کرنا خاص جگہ میں اتنا قبیح ہے کہ اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سنیے اور اس کے گمبھیرتا کو سمجھیے. اب بہت سارے کہتے ہیں مولانا دو سال کے بعد آیا تھا، ارے بھائی دیکھو، ایک ہی جگہ منع ہے، اپنے خواہش کو پوری کرنے کے لیے بیوی کے بہت سارے جسم کو استعمال کر سکتے ہیں، پچھلے شرمگاہ کے علاوہ کسی بھی انداز سے اپنی خواہش پوری کر لیں. اب یہ نہیں کہ منہ میں کرنے لگے، بہت سارے فیشن ایبل لوگ یہ بھی کرنے لگتے ہیں، توبہ توبہ استغفر اللہ. ہاں بہرحال بات سمجھے، حالت حیض میں، ماہواری کے حال میں بیوی کی وہ جگہ حرام ہے جہاں سے حیض کا خون آتا ہے، اور ایک جگہ تو ہمیشہ ہمیشہ حرام ہے، اور منہ وغیرہ میں کرنا تو حیوانیت، درندگی ہے، یہ کتے اور بلی والا ماؤ، باقی جس انداز سے چاہو دوسرے حصے میں اپنی خواہش پوری کر سکو. کیونکہ ماہواری کی حالت میں عورتوں سے ہم بستری کرنے سے عورتوں کو تکلیف بھی ہوتی ہے، اور تکلیف ہو یا نہ ہو یہ حرام ہے، ناجائز ہے. اللہ کے رسول کی حدیث سنیے، اللہ کے رسول نے فرمایا من اتا حائضاً او امرأة فی دبرها او کاہناً فقد کفر بما انزل علی محمد.
اعاذنا اللہ. یہ روایت سنن ترمذی کی ہے, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہے, اور صحیح الجامع حدیث نمبر 5918 میں علامہ البانی رحمت اللہ علیہ نے صحیح قرار دیا. ذرا سنیے, ماہواری کی حالت میں, حالت حیض میں عورتوں سے ہمبستری کرنا کتنا بڑا گناہ اور کتنا بڑا جرم ہے. اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جس شخص نے حائدہ یعنی حیض والی عورت, ماہواری والی عورت, جبکہ وہ ماہواری کی پیریڈ میں ہو, حیض کی پیریڈ میں ہو, جس نے جمع کیا یا عورت کے پچھلے شرمگاہ کو استعمال کیا یا غیب کی خبر دینے والے کاہن کے پاس گیا, تین چیز, حیض ماہواری کی حالت میں ہم بستری کیا, پچھلے حصے میں پخانہ کا راستے میں ہم بستری کیا, یا غیب کی خبر دینے والے کے پاس گیا, تو دھمکی صورت اس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جو دین اترا اس سے اس کا انکار کیا, کفر کیا, یعنی وہ دین سے باہر ہو گیا. اتنی بڑی زبردست دھمکی حالت حیض میں مطلب ہم اس سے کرنے والے کے لیے ہے. لیکن یہاں یہ بات یاد رہے کہ جو شخص غلطی سے یہ کام کر بیٹھا, نہیں جانتا تھا مسئلہ, ہو گیا گناہ, نہیں جانتا تھا مسئلہ, ہو گیا ہے گناہ, تو وہ شخص بعض اہل علم کے قول کے مطابق وہ کفارہ ادا کرے گا. وہ کیا کرے گا؟ اگر وہ جانا حلال سمجھتا ہے تو بہت بڑا مسئلہ ہے, وہ حرام کام ہے, لیکن اگر کوئی غلطی سے چلا جائے تو اس کے لیے کفارہ ہے جس کی ادائیگی اس کے اوپر فرض اور واجب ہے. ایک دینار یا دو دینار, ایک دینار یا آدھا دینار. علماء کرام نے بتلایا ہے کہ اگر کوئی شخص اپنی بیوی سے ہم بستری کرے حالت ماہواری میں, حالت حیض میں, تو وہ کفارہ ادا کرے, کیونکہ حیض کے حال میں جمع اور ہم بستری حرام اور ناجائز ہے, اور اس کا کفارہ یہ ہے کہ ایک دینار یا آدھا دینار. کچھ لوگوں نے کہا کہ ماہواری کے شروعات کے دن ہوں تو ایک دینار, اور اگر آخری دن چل رہے ہوں تو آدھا دینار, ویسے ان دونوں میں سے دونوں اختیار. اب دیکھیے, ایک دینار جو حالت حیض میں ماہواری کے حالت میں ہم بستری کرنے پر جرمانہ عائد کیا شریعہ نے, اس کا وزن جانتے ہو کتنا, 425 گرام سونے کے برابر ہے اس کی قیمت, 425 گرام, 425 گرام سونے کے برابر یا اس کی قیمت صدقہ کرنا پڑے گا. یہ جرمانہ ہے اگر کوئی شخص حالت حیض میں بیوی سے ہم بستری کرے. تو سوال کا جواب یہ نکلا کہ ماہواری کی حالت میں یا ڈیلیوری کے بعد جو خون آتا اس حالت میں عورت سے ہم بستری کرنا حرام, ناجائز, بڑا گناہ ہے, اور اس پر وعیدیں آئی ہیں, اور ان سے مسائل کو عورتوں کے مجمع میں عورتوں تک پہنچانا چاہیے, بلکہ اس طرح کے کلاسز ہونا چاہیے تاکہ مرد اور عورت جان پائیں کہ کس حالت میں ایک بیوی شوہر کے لیے حرام ہے اور کس حالت میں شوہر ایک اپنی بیوی کے لیے حلال ہے, تاکہ اس طرح کے گناہ کے کام نہ ہونے پائے. بلکہ میرے بھائی اور ساتھیوں, بہت سارے لوگوں نے تو ہمیں بتلایا, اللہ محفوظ رکھے, کہ بہت سارے کم پڑھے لکھے لڑکے یا عورتیں اتنا بڑا جرم کرتے ہیں کہ عورت کو غیر فطری طور پر حیوانیت کے انداز میں, درندگی کے انداز میں, اس کے پاخانے کے راستے جس کو چوتر کہا جاتا ہے اس میں بھی اس کو استعمال کرتے ہیں, استغفر. حالانکہ یہ اتنی بڑی لعنت کا کام ہے, اتنی بڑی دھمکی اللہ کے رسول نے دی ہے. چنانچہ حضرت ابو ہریرہ کی مرفوع روایت ہے, ملعون من اتا امرأتا فی دبرہا, وہ شخص قابل ملامت ہے, ملعون ہے, اس پر لعنت ہو جو آدمی اپنی بیوی کے شرمگاہ, پچھلے شرمگاہ میں آئے, وہ ملعون ہے. بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہاں تک فرما دیا ہے کہ من اتا حائدن او امراتن فی دبرہا وکان فقط کفر بما انزل علی محمد, جیسا کہ میں نے ابھی بتلایا کہ جو غیب کی خبر دینے والے کے پاس ہے, اس کے حال میں بیوی کے پاس یا عورت کے پیچھے شرمگاہ میں آئے تو اس نے دین کا انکار کیا.
تو یہ تو بہت بڑی ملعونیت ہے، بہت ہی غیر فطری کام ہے. اللہ تعالیٰ نے عورتوں کو جس کام کے لیے پیدا فرمایا ہے اور جس کام میں جس انداز سے اجازت دی ہے، اسی انداز سے اور اسی کام میں اور اسی جگہ میں اس کو استعمال کیا جائے گا. تو مسئلہ واضح ہو گیا. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے مسلم سماج کے مردوں اور مسلم سماج کے عورتوں کو شریعت کے اپنی ذات سے متعلق تمام مسائل کے سیکھنے اور سکھانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، وجزاکم اللہ خیرا.